लेते। फलस्तीन में मालूम है, जिस माँ के 3 बच्चे थे, एक बम में बेचारे तीनों नाली में पड़े। माँ उधर कटी पड़ी है, अकेला बाप रह गया, उसकी फैमिली, उसकी जिंदगी तो उजड़ गई। लड़ाई काय पे हुई? मस्जिद अक्सा पे। हमास के देखो क्या हालात है, गाजा के देखो क्या हालात है। यार किसी का दुख दर्द होना चाहिए। तुम क्या जलसे करके कम से कम कुछ नहीं कर सकते? उनके लिए दुआएं तो कर सकते हो। जी अच्छे अच्छे लोगों को बुला करके, जब तुम्हारे ऊपर टूटेगी तभी तुम समझोगे कि हम परेशानी में हैं। वो तुम्हारे भाई नहीं है क्या? तुम सुकून से खा रहे हो, चैन से। हम रातों को दुआएं कर रहे हैं उनके लिए। ये उलमा दुआएं कर रहे हैं, इन्हीं के सगे हैं, हमारे ही सगे हैं। तुम्हारे कोई नहीं हो, तुम्हारे भी सगे हैं, तुम भी मुसलमान हो। कम से कम इतना करके मस्जिदों में कि हजरत ये लो ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़। कई जगह मैंने आयत करीमा पढ़वा दी, 5-5 हज़ार रुपए देकर। क्या तुम ये काम नहीं कर सकते हो? क्या किसी के काम का कोई देखे ना? अल्लाह ताला को मालूम नहीं है क्या? तुम्हें मालूम है कैसे हालात है? औरतों ने ये कर करके ना उनके सीने दुख गए, पीटते पीटते। मैं बयान क्या करूं? रोटी नहीं मिली है, समझे? ऐसे उनके चेहरे झुलस गए। देखो चेहरे, मतलब रंग उनका खूबसूरत है ना, तो धूप से और उससे धुएं से ऐसे झुलस गए, जैसे गोश्त भुन के काला काला नहीं हो जाता, ऐसे चेहरे झुलस गए। मगर जान फिर भी बचाए फिर रहे। तुम इतना काम भी नहीं कर सकते। कब तक हम इठलाते रहेंगे? कब तक खेलते रहेंगे? हमारे यहाँ तो रंडिये नाच रहे, हमारे यहाँ तो बैंड बाजा है, हमारे यहाँ तो कंपनी है, हमारे यहाँ तो या थोड़ी देर ही हा हू हा कर दी, बस खत्म है। दुनिया में तुम्हारा कोई और नहीं है क्या? मुसलमान के अंदर तो ऐसा दिल नहीं होता है। मुसलमान के अंदर दिल क्या होता है? खाना पकता, बीवी से कहा दस्तरखान लगा, मैं दरवाजे पे खड़ा हूँ। दरवाजे पे उतनी देर खड़ा होता और दुआ करते, अल्लाह कोई मेहमान भेज दे, अल्लाह कोई मेहमान भेज दे, अल्लाह कोई मेहमान भेज दे, ताकि मेरे दस्तरखान पे खाना खा ले। और अब क्या, अगर खाना बन गया ना और सगा भैया आके बैठ गया खाने के टाइम, तो बीबी की आंतें जल जाती हैं और शौहर से कहती एक चुस्की समझा, अंदर बिठा ला, भैया बैठा रह गया। ऐसे बरकतें होंगी तुम्हारे पास। सही बता रहा हूं मैं यार, दिल लाओ ना अपने अंदर। इसलिए बता रहा हूं, तुम्हें क्या मालूम है? तुम्हें क्या मालूम है? हम अगर पढ़ते होते ना तो हम कभी मोबाइल निकाल के न्यूज सुनते। नूरुद्दीन मंजर यहाँ से कोई बोले यार जरा सुन भइयो, यार सुन भइयो, दिल कटता है यार। उनके बयान सुन सुन के आंखें उबल आती। तुम्हें मालूम है क्या हुआ? बहुत बुरे हालात काय के लिए, दीन इस्लामी के लिए थे। आज हम इतनी नस्लों के बाद, हजरत इतनी नस्लों के बाद सैयद है, कितने लोग हाथ चूम रहे हैं। वो डायरेक्ट इमाम हसन और हुसैन, डायरेक्ट बिल्कुल अली के बेटे हैं, फातिमा के लाडले, नबी के नवासे हैं। उनके बच्चों पे, लाशों पे घोड़े दौड़ा दिए थे। लाश, हजरत कासिम की लाश बिखर गई थी, हाथ कहीं था, गर्दन कहीं थी। जैसे ट्रक से नहीं कुचल दिया जाता, ट्रक से कुचल जाता, एकदम बन जाता है जैसे रोटी की तरह। किसी की लाश देखा नहीं जाता। हजरत कासिम का क्या होता मालूम? घोड़े, जब घोड़ों की टाप से आधा इधर को गिरेगा, लाश बिखर गई थी। बयान करना नहीं होता यार, लाश बिखर गई थी। सैयदा ज़ैनब ने अपने दुपट्टे में वो लाश बांधी थी, दुपट्टे में ऐसे करके बांध के रखी थी। वो डायरेक्ट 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 एकदम बिल्कुल हसन के बेटे थे। हम तो इतनी दूर से, इतनी नस्लों के बाद हैं, तब इतना तुम लोग अदब और एहतराम करते हो, हमारे हाथ चूमते हो। उन पे क्या क्या कसूर था उनका? क्या गलती थी उनकी? सिर्फ यही था ना कि हमारे नाना का दीन सारे उम्मतियों तक पहुंच जाए। किसके अब्बा लेने गए थे कुरान? किसके अब्बा लेने गए थे सऊदी अरब? ये चीजें, ये दीन और इस्लाम जो तो पहुंचा, इन्हीं की कुर्बानियां। हजरत दुख तो ये होता, बताऊं, इतने मोटे मन हो गए हमारे, इतने मोटे मन। दुख देखो, दुख कभी कभी ना तकरीर नहीं, बस ये चाहता इन्हें यही बातें बताऊं, और तुम सुनते भी हो। अल्लाह हिदायत नसीब फरमाए। तुम्हें इतना दे पूरे गांव में बहारे आ जाए। आप जानते हो, एक शादी में देख लियो, एक शादी में किसी चोर को इनाम दिया जाता क्या? चोर की सजा क्या? अस्सारिकु वस्सारिकतु फक्तु अयदिहुम, चोर चोरनी के हाथ काटो। अगर इस्लामी हुकूमत हो तो शादी में जूते चुरा के ले गई छोटी साली या साला,
ڈیمانڈ ہو رہی ہے 10,000 چاہیے. دولہا کہہ رہے 8. بوڑھے میاں 2-4 آئے بزرگ, بولے کیا بات ہے؟ بولے یہ بات ہے. بولے ایسا کرو 9 پہ نپٹارا کرو, چلو ختم کرو. 9 پہ انہوں نے نپٹا دی بات. بولے یہ تو ان کا حق ہے, دیو. ان چچا میاں سے پوچھو چور کا حق جانتے ہو کیا؟ تم نے کہہ تو دیا بڑی آسانی سے ان کا حق ہے. تمہارے گھر اناج پیدا ہوا, اس میں غریبوں کا حق ہے, عشر ہے, تو کہاں ذہن چلا گیا؟ تمہارے گھر کھانا بنا ہے, اس میں مہمانوں کا حق ہے, کہاں چلا گیا حق؟ چور کا حق ہو گیا کہ 9,000 دو. اتنے میں ابا آ گئے, دولہا میاں کہ کیا بات ہو رہا ہے؟ بولے نہیں 9 نہیں, بیٹے کی خوشی ہے, 1 روپیہ کم نہیں, 10 دوں گا, لے اڑا دیے رکھ کے. بیٹے کی خوشی ہے, بات خراب نہیں ہوگی, بات خراب نہیں ہونی, جاؤ. ٹھیک ہے, دلہن کو بٹھا لا, گاڑی میں جا رہے تھے, بچوں نے گھیر لی کار, لاؤ 10,000. تم نے تھانے کو فون کیا, اگروادیوں نے کار گھیر لی. پولیس والوں کو بلایا کہ اگروادیوں نے کار گھیر لی, وہاں بھی یہی باتیں ہوئی. پھر کہا نہیں 10 دوں گا, 10 دے دیے. اب آ گیا امام کے نکاح پڑھانے کا. تم بتاؤ بھائی, بولے 10,000. بولے 10,000 دیتے ہو؟ دیتے ہو؟ بس بلاؤ صدر کو, سگریٹ, اس امام کو نکالو, دوسرے کو بلاؤ, آگ لگا دیے, یوں کر دیا, تو کر دیا. اچھا, چور کو دے دیا, ڈکیتوں کو دے دیا. کون بنائے گا اپنے بچوں کو امام؟ کون بنائے گا اپنے بچوں کو حافظ؟ کون بنائے گا اپنے بچوں کو قاری؟ کون بنائے گا اپنے بچوں کو مولوی؟ وہاں پر چوروں کو دیتے ہوئے شرم نہیں آئی, ڈکیتوں کو دیتے ہوئے شرم نہیں, امام کو دیتے ہوئے بلاؤ کمیٹی کو, نکالو مسجد سے اور بھگاؤ امام کو, ان کا دماغ خراب ہو گیا. یار اس نے کیا برا کر لیا؟ اس نے حفظ کر لیا تو, اس نے کیا برا کر لیا؟ وہ مولوی ہو گیا تو, اس نے کیا برا کر لیا؟ نبی کے مصلے کو سنبھال لیا تو. تمہارے لیے ڈکیتی کرتا, چوری کرتا, شرابیں پیتا, ناچتا, بینڈ بجا, تو تمہیں سکون ملتا. اسی وجہ سے لوگوں نے اپنے بچوں کو پڑھانا چھوڑ دیا ہے. یہی بات ہے حضرت, یہی بات. کون پڑھائے گا؟ آپ بھی میں بھی اتنی فیس دے کر کے بچوں کو اسکول میں پڑھاتے, جبکہ اس تعلیم سے ذرہ برابر بھی دین کا فائدہ نہیں ہے. صرف دنیا کا جتنے دنوں کی یہاں زندگی, اس کا فائدہ وہ بھی کیا ہے؟ سرکاری نوکری لگے گی. سرکاری نوکری بغیر رشوت دیے آج کے دور میں لگی نہیں سکتی. تم تو ایمان والے ہو. او بیٹا, بچے, او بچے, میرا چاند, بیٹھ جاؤ. امی بلا رہی, جاؤ جاؤ, امی بلا رہی, تیری امی کو بھی ابھی کام نکلا, جاؤ. اللہ برکت فرما. سنو اب ذرا سننے کی بات. حدیث شریف ہے, الراشی والمرتشی کلاہما فی النار. رشوت لینے والا دینے والا دونوں جہنم میں. جب تک وہ کھا رہا, اس کے بچے کھا رہے, تنخواہی سب رشوت کا. کہاں ڈالو گے ایمان؟ کہاں گئے؟ بیچ دیا. باتیں کرے گا چوراہے پہ, اتنی بڑی بڑی بوٹ اگر پڑ جائے پردان 500 روپے میں بک جاتا, 1000 روپے میں بک جاتا. کیا ہے دھرم؟ کیا رہ گیا اب؟ مگر سوچو, کون پڑھائے گا بچوں کو؟ کون پڑھائے گا؟ کہاں سے آئیں گے؟ تمہیں بدلنا پڑے گا. چوروں کو دیتے ہوئے آج تک کسی نے کچھ نہیں, امام کو دیتے ہوئے کتنے جھگڑے ہو گئے. کتنی گاڑی دے دے, جہیز دے دے, کچھ بھی دے دے, سمجھے, مگر لوٹے گی کائے پہ؟ مہر پہ. جھگڑے ہو گئے مہر پہ, جبکہ اس کا حق ہے. وہ بارات لوٹ آئی. کیا دماغ ہے یار؟ جو دین اور اسلام کو قیمتی بناؤ. جو چیز قیمتی ہوتی ہے نا, تجوری میں رکھی جاتی ہے, جو سستی ہوتی ہے نالیوں پہ پڑی ہوتی ہے. میرا اشارہ سمجھ لیو. مال تمہارے گاؤں میں کتنے مالدار ہوں گے, پیسے والے ہوں گے, ان کے دل میں کبھی آیا کہ یار جو مصلی میرے نبی نے سنبھالا تھا, اپنے بیٹے کو ایسا بناؤں گا جو مصلی سنبھالے؟ ابو بکر صدیق نے سنبھالا. یہ جتنے ولی ہیں, غوث ہیں, قطب ہیں, ابدال ہیں, کہاں سے بنے؟ اسی مصلی سے بنے. ارے بولو, بنے نہیں بنے؟ جن کے قدموں پہ آج دنیا جھک رہی ہے. مگر وہ ذہن ہٹا دیے, وہ ذہن ختم کر دی. کیوں؟ اگر 50,000 روپے کی تنخواہ ہوتی مسجد میں, 50,000 کی اگر مدرسے میں تنخواہ ہوتی, تو سب مالداروں کے بچے پڑھتے ہوتے.
اب پردھان کا بچہ، ناک والے کا بچہ، مونچھ والے کا بچہ اگر عالم ہوتا نا تو کوئی وہاں منمانی چلا کے دکھا، 2 تھپڑ مار، چل شریعت کی بات یہ مان۔ اب غریب کا بچہ بیچارہ مزدوری کرتا ہے، اس کا باپ عالم ہو گیا، وہ اب اس کی کوئی سنتا ہی نہیں، وہ کتنی قرآن تمہارے ہاتھ میں رکھ دے، حدیث رکھ دے، کوئی آیا پیسے والا، اس نے نکال، چل نکل، اسی کو نکال دیا۔ کوئی مالدار اس سے زیادہ ہوتا، پیسے والا ہوتا، عالم ہوتا، ہٹ جاتا کیا؟ اور پھر جب پیسے والا ہوتا تو تنخواہ کیوں لیتا؟ پیسے والا ہوتا، مالدار ہوتا، اس کے کچھ بھٹے چلتے ہوتے، اس کی زمین ہوتی، کہتا یہ حدیث ہے، یہ قرآن ہے، پڑھے مت پڑھ، نکل، بھگا دیتا نکال کے۔ اور اب تو قرآن پہ منمانی، حدیث پہ منمانی، یہی وجہ۔ اب جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جیسی کرنی ویسی بھرنی۔ دعا کرو ان لوگوں کے لیے، فلسطین کے مسلمانوں کے لیے دعا کرو گے؟ بولو۔ میں بھی دل سے دعا کرتا ہوں، پتہ نہیں کس کس کی دعا قبول ہو جائے، پگھل جائے دل۔ اے اللہ مولا، نبی کے صدقے میں پروردگار ان کی حفاظت فرما، دنیا بھر کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، ہماری جو مسجد اقصی ہے اللہ اس کی حفاظت فرما، پروردگار عالم جتنے بھی مسجد ہیں، مدارس ہیں، ان سب کی حفاظت فرما۔ ہر سال اپنے گھروں میں